الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أنا عبد الرحمن بن فران أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ يوما فجعل أصحابه إذا مساخون من وضوئه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحملكم على هذا، قال: حب الله ورسوله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن يحب الله ورسوله أو يحبه الله ورسوله فليصدق حديثا إذا حدث، وليؤدي أمانة إذا اؤتمن، وليحسن جوار من جاوره. عبد الرحمن بن فراس سے روایت ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن وضو فرمایا تو آپ کے صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین وضو کا پانی لے لے کر اپنے چہروں پر ملنے لگے، اور آپ نے فرمایا: تمہیں کیا چیز اس فعل پہ آمادہ کر رہی ہے؟ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے وضو فرمایا، اور وضو کے قطرے آپ کے جسم سے جو لگے تھے ان قطروں کو ہاتھوں سے لیتے اور اپنے چہروں اور جسموں پہ ملتے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا: تمہیں اس چیز پر کس چیز نے آمادہ فرمایا، اور کون سا جذبہ تم سے یہ کام کرا رہا ہے؟ تم نے عرض کیا: یا رسول اللہ، اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت. یہ اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت کی وجہ سے ہم کر رہے. ان کا یہ جواب سن کر آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا: جس شخص کو یہ خوشی ہو اور وہ یہ چاہے کہ اس کو اللہ اور اس کے رسول سے حقیقی محبت ہو، جو یہ چاہے کہ اسے اللہ سے اور اللہ کے رسول سے سچی محبت ہو اور حقیقی محبت ہو، یا یہ کہ اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کرے، اللہ اور اللہ کا رسول اس سے محبت کرے، تو پھر اسے چاہیے کہ وہ بات کرے تو ہمیشہ سچ بولے. تمہارا یہ محبت کا انداز اور تمہارے یہ محبت کا اظہار بہت اچھا ہے، لیکن میں تمہیں ایک عملی پہلو بتاتا ہوں، ایک عملی پہلو بتاتا ہوں کہ جس کے بدولت واقعی تم اللہ اور اللہ کے رسول سے سچی محبت کرنے والے ہو گے، اور تم سے اللہ اور اللہ کا رسول محبت فرمانے لگیں گے کہ جب بھی تم بات کرو تو ہمیشہ سچ بولو. سچائی مسلمانوں کا شعار رہا ہے اور مسلمانوں کے ایمان کی علامت رہی ہے. فرمایا آپ علیہ الصلاۃ والسلام فرمانے لگے: مومن اپنی فطرتی کمزوری کی وجہ سے بزدل ہو سکتا ہے، اور اپنے مال سے فطرتی محبت کی وجہ سے بخیل بھی ہو سکتا ہے. مسلمان جھوٹا نہیں ہو سکتا، مسلمان جھوٹا نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ جہاں ایمان ہے وہاں جھوٹ کی گنجائش نہیں ہے. ہاں، جہاں نفاق ہے وہاں جھوٹ کی گنجائش ہے، وہاں جھوٹ کی گنجائش ہے. نفاق کے ساتھ جھوٹ آ سکتا ہے، ایمان خالص کے ساتھ جھوٹ نہیں آ سکتا، ایمان خالص کے ساتھ جھوٹ نہیں آ سکتا. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے: تم اللہ اور اللہ کے رسول سے سچی محبت کرتے ہو اور چاہتے ہو کہ تم سے اللہ اور اللہ کے رسول محبت کرے، تو پھر تمہیں چاہیے کہ تم جب بھی بات کرو تو ہمیشہ سچ بولو، ہمیشہ سچ بولو. اور جب کوئی امانت اور جب کوئی ذمہ داری تمہارے سپرد کی جائے تو تم اس میں ادنا خیانت کیے بغیر اس کو ادا کر. امانت دیانت آپ علیہ الصلاۃ والسلام فرمایا کرتے تھے: لا ایمان لمن لا امانت له، بھائی جس کے پاس امانت نہیں نا، اور جو شخص امانت دار نہیں نا، اس کے پاس حقیقت ایمان بھی کوئی نہیں، اس کے پاس حقیقت ایمان بھی کوئی نہیں، اس کے پاس حقیقت ایمان بھی کوئی نہیں. ایمان جہاں ہوتا ہے وہاں دیانت بھی ہوتی ہے، امانت داری بھی ہوتی ہے. اور سچی یہ بات یہ ہے کہ دنیا کی تعمیر کے لیے بھی،
دنیا کی تعمیر کے لیے بھی، تمام شعبوں تمام اداروں کی کامیابی کے لیے بھی اسلام کا یہ بنیادی نسخے بنیادی اصول ہے. کیا حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی جب بکریاں کو پانی پلانے کے لیے گئی اور وہاں ایک طرف کھڑی ہو گئی اور اس خیال سے کہ مرد حضرات پانی پلا دیں اور پانی پلانے کے بعد پھر ہم بھی اپنی بکریوں کو پانی پلائیں گی، اور اس لیے کہ والد بوڑھے تھے انتظار کر رہے تھے، اور اس انتظار میں اتنے میں ایک شخص آیا نوجوان سا، اور اس نے ان بچیوں کو دیکھا کہ کنارے پہ اپنے بکریوں کو لیے کھڑی ہیں، اور ان سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے والد بوڑھے ہیں، اس مجبوری کی وجہ سے ہمیں گھر سے نکلنا پڑا. حتیٰ یسر الرعاء وابونا شیخ کبیر، عورت کے لیے اسی وقت نکلنے کی گھر سے اجازت ہے کام کاج کے لیے جب اس کا کوئی اور مرد کام کرنے والا نہ ہو، لیکن اس میں بھی اس حد تک گنجائش ہے کہ اجنبی مردوں سے اس کا اختلاط نہ ہو، اجنبی مردوں سے اختلاط نہ ہو، اجنبی مردوں سے نہ دفتر میں نہ فیکٹری میں نہ کارخانے میں نہ ہسپتال میں، اجنبی مردوں سے اختلاط نہ ہو. ضرورت ہے، ضرورت کے لیے اسے باہر نکلنے کی شریعت نے اجازت دی ہے اور اس کے حدود بھی بتائے ہیں اور اس کے شرائط بھی بتائے ہیں، اور یہ بھی بتایا کہ نکلے تو اس انداز سے نکلے، اپنا ظاہر یوں ڈھانپ کے نکلے اور اس ضرورت اور مجبوری کی وجہ سے نکلے، لیکن مردوں سے اختلاط نہ ہو، مردوں سے اختلاط نہ ہو. یہ مغرب کی گندی تہذیب ہے جس کی بنیاد ہی بے حیائی اور فحاشی پر ہے کہ مرد عورت کو ایسی زندگی دے دو کہ ان کے درمیان فرق ہی مٹ جائے، ان کی زندگی کے درمیان جو فطرتی فرق ہے وہ بالکل ہی مٹ جائے، لباس میں، پوشاک میں، جسمانی زندگی میں، کام کاج میں، انہیں ایسا کر دو کہ ان دونوں میں فرق ہی مٹ جائے. ایسی مساوات، ان کے یہاں نا مساوات کا تصور یہ ہے، اور اسلام میں مساوات کا تصور یہ ہے کہ مرد کی جان مال عزت آبرو قیمتی اور حفاظت ضروری، تو عورت کی بھی جان مال عزت آبرو قیمتی اور حفاظت ضروری، لیکن دائرہ کار دونوں کا الگ الگ ہے، اور اگر اس دائرہ کار کو خلط ملط کر دیا تو گھر کا سسٹم بھی برباد ہوگا، باہر کی زندگی بھی برباد ہوگی، گھر کی زندگی بھی برباد ہو جائے گی، باہر کی زندگی بھی فساد زدہ ہو جائے گی. تو فطرتی چیز ہے. تو یہ بچیاں کھڑی ہوئی اور الگ سے کھڑی ہوئی اور بتایا کہ یہ مسئلہ. اس نوجوان نے دوسرے ایک اور کنواں تھا وہاں بڑی چٹان تھی، اسے ہٹایا اور ہٹا کر ان بچیوں کے بکریوں کو پانی پلایا، آج یہ بچیاں جلدی گھر چلی گئیں. ابا نے پوچھا بوڑھے والد تھے اتنی جلدی آ گئی؟ کہاں ایک شخص تھا. ابا جان اگر آپ کو کسی کو اپنی کام کاج پہ رکھنا ہے نا تو اس کو رکھنا. اس میں ہم نے دو خوبیاں دیکھی ہیں، ایک خوبی تو یہ دیکھی ہے کہ اس کے اندر اس کام کرنے کی صلاحیت بھی موجود ہے، اور دوسری خوبی یہ کہ یہ دیانت دار بہت ہے، اس نے نظریں اٹھا کے ہمیں نہیں دیکھا، اس نے خیانت نہیں کی. جو اللہ کا خائن نہیں ہو سکتا وہ بندوں کا بھی خائن نہیں ہو سکتا، خیانت نہیں کی اس نے. تو اگر آپ نے رکھنا ہے اپنے ہاں ملازم اور اپنے ہاں کسی کو کام کاج کر لیے تو دو چیزیں دیکھ لو، انہو لقوی امین، اہلیت بھی ہو اور دیانت داری بھی ہو. اور آج اگر سارے ادارے تباہ و برباد ہیں تو یا تو خیانت موجود ہے، دیانت موجود نہیں ہے، اور کہیں تھوڑی بہت دیانت ہے تو اہلیت کوئی نہیں، اہلیت کوئی نہیں. تو اہلیت کے بنیاد پر ذمہ داری سپرد نہیں کی جاتی، بلکہ ذمہ داری سپرد کی جاتی ہے رنگ، نسل، وطن، علاقے، قومیت، وطنیت، جماعت، ہاں ان بنیادوں پر عہدے اور منصب تقسیم کیے جاتے ہیں، اہلیت نہیں دیکھی جاتی. تو فرما اہلیت دیکھ لو، دیانت دیکھ لو، اہلیت دیکھ لو. اگر اچھا ڈرائیور ہے، گاڑی اچھی چلاتا ہے لیکن دیانت دار نہیں ہے، آپ کی گاڑی لے جائے گا. اور اگر بہت اچھا دیندار ہے، دیانت دار ہے لیکن اہلیت نہیں ہے، تو میاں ڈرائیور کے قابل تو نہیں ہے، نہ کسی اور کام کے لیے رکھنا. تو دیانت اور اہلیت یہ بنیادی چیز ہے، اور مسلمانوں کی تو شعار تھا، اور اس کی تو یہ سب سے بڑی خوبی ہوتی تھی کہ کچھ بھی ہو ایمان والا ہے دیانت دار، دھوکہ نہیں دے گا، دھوکہ نہیں دے گا.
اور اپنی ذمہ داری میں خیانت نہیں کرے گا. اپنی ذمہ داری میں اسلامی مینجمنٹ کی بنیاد ہی یہی تھی, اسلامی مینجمنٹ کی بنیاد ہی یہی تھی, سادگی ہو, سادگی ہو, محنتی ہو, دیانتدار, سادگی ہو, محنت ہو, محنتی ہو, دیانتدار. یہ بنیادی اصول تھے اسلامی مینجمنٹ کی. لیکن اب جس تہذیب سے ہمارا تعلق ہے وہاں کیا ہے, نام و نمود ہو, نمائش ہو, ہاں نمائش ہو, اور اسباب و وسائل کی کثرت ہو, اور کام صفر ہو, کام صفر ہو. اسلام میں کام کرنے کا اور ضابطے جسے کہیں کہ نظم و ضبط بنانے کا طریقہ یہ تھا کہ اس کی بنیاد سادگی پہ ہو, دیانت پہ ہو, محنت پہ. اب تھوڑے لوگ ہوتے تھے, افراد کم ہوتے تھے, وسائل کم لگتے تھے, افراد کم ہوتے تھے, وسائل کم ہوتے تھے, نتائج شاندار ہوتے, نتائج شاندار ہوتے. اب اسباب و وسائل کی کثرت ہے, افراد کی تعداد کی کثرت ہے, وسائل کا خرچ زیادہ ہے, نتیجہ صفر. دیانت نہیں, سادگی نہیں, دیانت نہیں, سادگی نہیں, محنت نہیں. تو مسلمان کا تو خاص شعار ہوتا تھا سچ بولتا ہوں, سچ بولتا تھا اور دیانت دار ہوا کرتا تھا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ بشارت سنائی اور اس کی اہمیت بتائی اور اس پر بشارت سنائی اور خوشخبری سنائی. فرمایا تم اگر یہ چاہتے ہو کہ تمہیں اللہ اور اللہ کے رسول سے سچی محبت نصیب ہو جائے, اور تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ اور اللہ کے رسول تم سے محبت کرے, پھر سچائی اختیار کرو, پھر سچائی اختیار کرو, اور ہر حال میں تمہارا معاملہ دیانت داری کا ہو. اور تیسری بات, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کے پڑوس میں رہنا ہو, جس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہو, پڑوسی قریب کا بھی ہوتا ہے دور کا بھی ہوتا ہے, والجار ذی القربیٰ والجار الجنب, قریب کا پڑوسی, دور کا پڑوسی, روز اٹھنا بیٹھنا, روز اٹھنا ساتھ رہنے والا, ہاں گھر کا قریب, گھر کا دور, اس کے ساتھ تمہارا سلوک اچھا, اس کے ساتھ تمہارا برتاؤ اچھا, اس کے ساتھ تمہارا سلوک اچھا ہو, اس کے ساتھ تمہارا برتاؤ اچھا ہو. اگر ایسا کرو گے تم واقعی اللہ اور اللہ کے رسول سے حقیقی محبت رکھنے والے ہوں گے. اللہ رب العزت ہم سبھی کو یہ ایمان والے اعمال اور صفات نصیب فرمائے. اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو, اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله, اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك, اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك, نستغفر الله ونتوب إليك, نستغفر الله ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين, الحمد لله.